بسم الله الرحمن الرحيم فإنما يسرناه بلسانك لعلهم يتذكرون وقال تعالى في شأن حبيبه الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه افضل صلواتك وعدد معلوماتك وبارك وسلم. بزرگان محترم، معزز علماء کرام، معزز حاضرین و مکرم سامعین، پسے پردہ سننے والی تقدس ماب ماؤں اور بہنوں، اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں اپنے فضل و کرم سے اپنے حبیب کریم علیہ الصلاۃ والسلام کی نسبت سے قرآن کریم کی عظیم نعمت اور دولت عطا فرمائی ہے. اس عظیم نعمت و دولت پر ہمیں اس کی بارگاہ میں شکر گزار رہنا چاہیے. یہ ایسی عظیم نعمت اور دولت ہے کہ جس میں صبح قیامت تک پیش آنے والے اور پیدا ہونے والے ہر ہر مسئلے کا حل مکمل طور پر موجود ہے. ارشاد ہے، ما فرطنا فی الکتاب من شیء، ہم نے اس کتاب میں کسی شے کی بھی کمی نہیں رکھی ہے. تبیان لکل شیء، ہر شے کا اس کے اندر کامل بیان موجود ہے. یہ عظیم کلام اللہ تبارک و تعالی نے اپنی حبیب کریم علیہ الصلاۃ والسلام کے قلب مطہر پر نازل فرمایا. تنزیل من رب العالمین، نزل به الروح الامین علی قلبک لتکون من المنذرین. رب العالمین کی بارگاہ سے نازل کردہ یہ کلام ہے. روح الامین جبریل علیہ السلام جس کو لے کر تشریف لائے اور حبیب مکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قلب اطہر پر نازل ہوا تاکہ آپ لوگوں کو آگاہ کریں، ڈرائیں اور انہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف بلائیں. اس کلام مبارک کی شان یہ ہے کہ آپ ہم جیسے گنہگار بھی بآسانی اس کو پڑھ سک رہے ہیں، حالانکہ ہماری زبانیں جو باتیں کہا کرتی ہے اور جن چیزوں میں وہ ملوث رہا کرتی ہے اس کے اعتبار سے اگر ہم کلام مجید پڑھنا چاہیں تو ہمارے زبان کو غلط استعمال کرنے کی وجہ سے ہونا یہ چاہیے تھا کہ قفل پڑ جانا تھا، ایک حرف بھی ہم نہیں پڑھ سکنا تھا، کیونکہ ہماری زبان گندی ہو چکی ہے. بیہودہ باتیں ہماری زبان سے ہم نکالتے ہیں، اس زبان سے ہم غیبت بھی کرتے ہیں، چغلی بھی کرتے ہیں، نکتہ چینی بھی کرتے ہیں، کیا کچھ نہیں کرتے اس زبان سے. بسا اوقات جہالت کی وجہ سے اللہ اس کی رسول علیہ السلام کے خلاف، تعلیمات کے خلاف بھی کچھ بھی کہہ دیتے ہیں، لیکن اس کے باوجود جب قرآن شریف پڑھتے ہیں تو زبان پر ادا ہو رہا ہے. تو اس کو کیا ہم اپنی زبان کا کلام کمال سمجھتے ہیں؟ کیا ہماری قابلیت اور صلاحیت ہم سمجھتے ہیں؟ نہیں. اگر ہم ایسا سمجھتے ہیں یا ہم میں سے کسی کا ایسا خیال ہے تو یہ بالکل غلط ہے. اس میں ہماری کوئی خوبی نہیں ہے. ہم جیسے گنہگاروں کی زبان سے یہ کلام اگر ادا ہو رہا ہے تو صرف اور صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کے حبیب پاک علیہ السلام کا صدقہ ہے. حضور پاک علیہ الصلاۃ والسلام کی زبان مبارک کی وساطت کی برکت ہے. اتنا آسانی کے ساتھ ہم پڑھ رہے ہیں، بچے بھی چھوٹے اس کلام مجید کو پڑھتے ہیں اور آسانی سے پڑھ رہے ہیں، یاد بھی ہو رہا ہے. پہلے کے بالمقابل اس وقت حفاظ کی تعداد غیر معمولی بڑھتی جا رہی ہے. بچیاں بھی حافظات بن رہی ہے، بچے بھی حافظ بن رہے ہیں. بڑی عمر میں رہنے والے، بڑی عمر کو جو پہنچ چکے ہیں، دیگر مشاغل میں جو مشغول ہیں، وہ بھی اگر توجہ کرتے ہیں تو قرآن کریم انہیں بھی یاد ہو جاتا ہے. حتیٰ کہ دیہاتوں میں رہنے والے، قصبوں میں رہنے والے جو علم سے بہت دور ہیں، فصیح انداز سے وہ اردو گفتگو بھی نہیں کر سکتے، وہ اپنی زبان میں بھی بالکل معمولی قسم کی گفتگو کرتے ہیں. اس زبان کی جو معیاری گفتگو ہونی چاہیے تھا وہ اس سے نابلد ہیں، مگر وہ بھی جب قرآن مجید پڑھتے ہیں تو الحمدللہ ایسا پڑھتے ہیں جیسا کہ عرب پڑھ رہے ہیں، بلکہ بسا اوقات عرب سے بھی اچھا پڑھتے ہیں. ان کو بھی آپ دیکھتے ہیں کہ کبھی کبھی غلطیاں ان سے ہوتی ہیں زیر زبر کی، اعراب کی، لیکن وہ گاؤں میں رہنے والے، بدوی قسم کے، دیہاتوں میں رہنے والے، عرب کے گاؤں کی بات نہیں کر رہا ہوں میں، عجم کے علاقوں کے گاؤں میں بھی رہنے والے اگر قرآن کریم کو سیکھ لیتے ہیں تو الحمدللہ بآسانی پڑھ رہے ہیں. تو اس سلسلے میں ہمیں غور کرنا چاہیے کہ اتنا آسانی سے جو کلام ہم پڑھ سک رہے ہیں کیا واقعتاً ہم پڑھنے کے قابل ہیں؟ اس کا ہم کو جائزہ لینا چاہیے، کیونکہ قرآن کریم جو کتاب ہے یہ اسی لیے نازل ہوئی ہے کہ ہم غور و فکر کریں. ہر چیز میں ہمیں غور کرنا چاہیے. اللہ نے فرمایا، کتاب انزلناہ الیک مبارک، یہ کتاب جو ہم نے نازل کی ہے بڑی برکتوں والی کتاب ہے. کیوں نازل کیا ہے ہم نے؟
لِيَدَّبَّرُوا آيَاتِهِ وَلِيَتَذَكَّرَ أُولُو الْأَلْبَابِ، تاکہ لوگ اس کی آیتوں میں غور و فکر کریں اور نصیحت حاصل کریں عقل رکھنے والے لوگ۔ تو اس میں غور و فکر کی دعوت دی گئی ہے، اور آج ہمیں غور و فکر کرنا چاہیے قرآن کریم پر، اور بہت سے گوشوں سے قرآن کریم پر کام بھی ہو رہا ہے اور قرآن کریم کی طرف دعوت بھی دی جا رہی ہے۔ یقیناً دعوت الی القرآن، دعوت الی الحدیث اچھی دعوت ہے، لیکن یہ ہے کہ غور و تأمل کی ضرورت ہے، تدبر کی ضرورت ہے۔ اس پر بھی ہمیں پہلے غور کرنا چاہیے کہ قرآن کریم کے مضامین جو کچھ ہیں، لیکن یہ قرآن آسانی سے پڑھا جا رہا ہے تو کیوں کر پڑھا جا رہا ہے، اس کا باعث اور سبب کیا ہے؟ قرآن مجید کو ہم اگر اس نقطۂ نظر سے پڑھتے ہیں کہ ہم یہ معلوم کریں کہ بآسانی قرآن کیوں کر پڑھا جا رہا ہے، تو اس سلسلے میں ہمیں قرآن کریم میں کچھ ہدایات ملتی ہیں۔ پہلے تو ہم دیکھتے ہیں قرآن مجید میں قرآن مجید کا تعارف کس انداز سے ہوا۔ تو اللہ نے سورہ حشر کے اندر فرمایا، لو انزلنا هذا القرآن على جبل، اگر ہم اس قرآن کریم کو کسی پہاڑ پر اتارتے، لرأيته، تو آپ اس کو دیکھ لیتے، خاشعا متصدعا من خشية اللہ، وہ جھک جاتا اور خدا کے خوف سے وہ لرزہ بر اندام ہوتا، پاش پاش ہو جاتا، ٹکڑے ٹکڑے ہو جاتا، بحال اپنے مقام پر ٹک نہیں سکتا تھا اگر اس پر ہم اس کلام کو نازل فرماتے۔ اس سے یہ بات مترشح ہوئی کہ قرآن بڑا وزنی کلام ہے، پہاڑ جیسا عظیم ترین طاقت رکھنے والا، جس کی مثال قرآن کریم نے یوں دی ہے، وَأَلْقَيْنَا فِي الْأَرْضِ رَوَاسِيَ أَن تَمِيدَ بِكُمْ، کہ ہم نے زمین کو بچھایا ہے اور زمین کا فرش ہم نے بنا دیا ہے، ہم نے زمین حرکت نہ کرنا کہہ کر پہاڑوں کو اس پر جما دیا ہے۔ تو پہاڑ تو وہ ہیں کہ جو زمین کو سنبھالے ہوئے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کی استقامت کی مثال بیان کی، وَأَلْقَيْنَا فِي الْأَرْضِ رَوَاسِيَ أَن تَمِيدَ بِكُمْ، زمین کہیں تم کو لے کر جنبش نہ کر بیٹھے، اس لیے ہم نے پہاڑوں کو اس میں قائم کر دیا۔ تو پہاڑ وہ ہے کہ جو زمین کو قائم رکھے ہوئے ہیں، حقیقت میں قائم رکھنے والا تو اللہ تبارک و تعالیٰ ہے، ظاہری اسباب کی بات آئی تو فرمایا کہ پہاڑ زمین کے قیام کا ذریعہ ہے۔ تو اب وہ پہاڑ کے بارے میں قرآن کہتا ہے کہ اگر اس پہاڑ پر ہم اپنے کلام کو اتار دیتے، اللہ فرما رہا ہے، تو کیا ہوتا؟ یہ لرزہ بر اندام ہوتا، پاش پاش ہو جاتا، انتہائی ثقیل کلام ہے۔ پھر سورہ مزمل میں فرمایا، انا سنلقی علیک قولا ثقیلا، اے حبیب، ہم آپ پر بڑا بھاری کلام نازل فرما رہے ہیں۔ تعارف یہ کیا کہ یہ بڑا بھاری کلام ہے، نہایت ہی وزنی کلام ہے، پہاڑ بھی اس کا بوجھ نہیں برداشت کر سکتے۔ انا عرضنا الامانت علی السماوات والارض والجبال فابین ان یحملنها، ہم نے پہاڑوں سے پوچھا، اے پہاڑوں، کیا اس کے بوجھ کو تم اٹھا سکتے ہو؟ ہم نے زمین سے پوچھا، اے زمین، تو اپنی وسعت و بے قرارانی کی وجہ سے کیا یہ بوجھ اٹھا سکتی ہے؟ ہم نے آسمانوں سے پوچھا، اے آسمانوں، اپنی رفعت و بلندیوں پر تمہیں بڑا ناز ہے، کیا تم میرے کلام کے بوجھ کو اٹھا سکتے ہو؟ قرآن کہتا ہے، فَأَبَيْنَ أَن يَحْمِلْنَهَا، آسمان نے کہا، مالک، اس کلام کے بوجھ کا میں تحمل نہیں کر سکتا۔ زمین نے اپنی بے بذاتی کا اظہار کیا اور بڑی عاجزی اور درماندگی کے ساتھ عرض کیا کہ مولا، تیرے کلام کا بوجھ میں بھی نہیں اٹھا سکتی۔ پہاڑوں نے بھی اپنی کمی کا اعتراف کیا اور عرض کیا کہ مولا، ہم بھی نہیں اٹھا سکتے۔ فَأَبَيْنَا أَن يَحْمِلْنَهَا، اس بوجھ کو اٹھانے سے انکار کر دیا۔ وَأَشْفَقْنَا مِنْهَا، زمین بھی، آسمان بھی اور پہاڑ بھی خوف کا اظہار کرنے لگے، ڈرنے لگے کہ ہم اس کا تحمل نہیں کر سکیں گے، ہم اٹھا نہیں سکیں گے۔ قرآن کہتا ہے کہ اس امانت کا بار کوئی بھی اٹھانے کے قابل نہیں رہا۔ سب سے پوچھا ہم نے، اللہ تبارک و تعالیٰ بے نیاز ہے لیکن بتا رہا ہے کہ زمین اتنی وسیع ہے مگر اس بوجھ کو وہ بھی اٹھا نہیں سکی، آسمان نہیں اٹھا سکا، پہاڑ نہیں اٹھا سکے، پھر اس بوجھ کو ہم نے کیسے ہلکا کیا، کس طرح سے آسان کیا کہ ننھا بچہ بھی اٹھا رہا ہے، اس کے سینے میں بھی محفوظ ہو رہا ہے، ننھی ننھی بچی بھی یاد کر رہی ہے، آخر کیوں کر یہ بوجھ ہلکا ہو گیا؟ پہاڑوں نے کہا ہم نے اٹھا سکتے، زمین نے کہا ہم نے اٹھا سکتے، تو پہاڑوں نے کیا نعوذ باللہ غلطی کی ہے؟ نہیں، انہوں نے جو کچھ کہا غلط بیانی سے کام نہیں لیا، سچ کہا تھا، انہوں نے اپنی طاقت کو دیکھا، قرآن کے ثقل کو دیکھا، کہا کہ ہم سے تو یہ اٹھایا نہیں جا سکتا، ممکن نہیں ہے، آسمان نے بھی اعتراف کیا، زمین نے یہ اعتراف کیا، پہاڑوں نے یہ اعتراف کیا، اب انسان کیوں کر یہ اٹھانے کے قابل ہو گیا؟ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کے راز کو دو مقام پر کھولا اپنے کلام مجید میں، ایک تو سورہ مریم کے اخیر میں اور ایک سورہ دخان کے اخیر میں، فرمایا، فَإِنَّمَا يَسَّرْنَاهُ بِلِسَانِكَ لَعَلَّهُمْ يَتَذَكَّرُونَ، اے ہمارے حبیب، ہم نے ہمارے اس کلام کے بوجھ کو جو ہلکا کر دیا ہے،